चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन पर क्लिक करें। दिखा दे मौला काबा, दिखा दे मौला काबा, दिखा दे मौला काबा, दिखा दे। बिललाह मिन الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللہ رب العزت کا ارشاد مبارک ہے، فجر کی قسم اور ولیال عشر دس راتوں کی قسم، والشفع والوتر جفت اور طاق کی قسم، یہ سورۃ الفجر کی ابتدائی آیات کریمہ ہیں. اللہ رب العزت نے ان آیات کریمہ میں چند چیزوں کی قسم یاد فرمایا ہے، ہم جسے عرف عام میں قسم کھانا کہتے ہیں. ایک تو فجر کی قسم، پھر دس راتوں کی قسم، پھر جفت اور طاق یعنی جوڑ اور طاق کی قسم. فجر سے مراد وقت فجر ہے، یہ انتہائی محتم بشان وقت ہے جب صبح پھوٹتی ہے، صبح صادق کا وقت ہوتا ہے، وقت فجر جو ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک عظیم تر نشانی ہے. مولا تبارک و تعالیٰ نے فجر کی قسم یاد فرمائی، ولیال عشر دس راتوں کی قسم اللہ رب العزت نے جو یاد فرمائی ہے کہ سال تمام میں وہ عظمت والی دس راتیں جن کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم یاد فرمائی ہے، وہ دس راتیں حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر کبار صحابہ اکرام جلیل القدر صحابہ و مفسرین نے فرمایا، جن دس راتوں کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ نے یاد فرمائی ہے وہ دس راتیں ماہ ذی الحجہ کی ابتدائی دس راتیں ہیں. ابھی ہم اور آپ ذو القعدہ کے مہینے، ذی قعد کے مہینے کی آخری تاریخوں میں ہیں. آج 28 تاریخ ذی القعدہ کی ہے، تو مزید 29 کا مہینہ ہو تو ایک دن کے بعد، 30 کا مہینہ ہو تو دو دن کے بعد وہ عظیم الشان عظمتوں والی راتیں جن کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں فرمائی ہے، یاد فرمائی ہے، وہ عظمتوں والی راتوں کا آغاز ہو جاتا ہے. ماہ ذی الحجہ
یوں تو اشہر حج، حج کے مہینے اور حج کے موسم کے آخری ایام اور اہم ترین حج کے ایام، مناسک حج کے ایام ذی الحج کے مہینے میں ہی آتے ہیں. جس طرح روایات میں آتا ہے کہ اشہر حج، حج کے جو مہینے ہیں، ماہ شوال سے، شوال کے مہینے سے جس حج کے مہینوں کا آغاز ہوتا ہے، حج کے موسم کا آغاز ہوتا ہے، ماہ شوال، ماہ ذی قعدہ، یہ مکمل دو مہینے، اور پھر ذی الحج کے 10 دن ابتدائی جو ہیں، کیونکہ عرفہ کا دن 9 ذی الحج کو مکمل ہو جاتا ہے عرفہ، پھر 10 ذی الحج، اس دن یوم النحر ہے، قربانی کا دن ہے، حلق ہوتا ہے، طواف زیارت وغیرہ ہو جاتی ہے. حج کے اہم ترین ارکان، جو مین اور اہم اور اصل ارکان جو ہیں، ضروری مناسک جو ہیں، وہ مکمل ہو جاتے ہیں. تو ذی الحج کے 10 دن ابتدائی، یہ اشہر حج، حج کے مہینے، موسم حج، ایام حج، جو کہتے کہہ لیں، یہاں پر اختتام پذیر ہوتے ہیں. تو گویا ذی الحج کے ابتدائی جو 10 دن ہیں، وہ موسم حج کے آخری دن، حج کے مہینوں کے آخری دن، حج کے دنوں کے آخری دن ہیں، اور مناسک حج بھی انہی میں ادا کیے جاتے ہیں. یوم الترویہ سے باضابطہ طور پر حجاج کرام مینا کے لیے روانہ ہوتے ہیں. 8 تاریخ، جو عرفے سے ایک دن پہلے ہوتی ہے، 8 تاریخ کو، تو مخصوص ان دنوں میں مناسک حج ادا کیے جاتے ہیں. تو یہ 10 دن، انہی 10 دنوں میں وہ مناسک حج، حج کے مناسک یا حج کے، حج میں کیے جانے والے جو اعمال ہیں، فرائض، واجبات و سنن کی صورتوں میں، سنتوں کی صورتوں میں حج کی ادائیگی کے لیے جو اعمال کیے جاتے ہیں، وہ مناسک حج، وہ ذی الحجہ کے انہی 10 دنوں کے اندر ہی آتے ہیں. یہ وہ 10 دن ہیں، یہ وہ 10 دن، وہ 10 راتیں ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ذی الحجہ کے ان 10 دنوں کی، ان 10 راتوں کی، ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں اور 10 راتوں کی بڑی اہمیت و فضیلت. یوں تو ہفتے بھر کے تمام دنوں میں جمعے کے دن کو دنوں کا سردار کہا گیا، فضیلت والا دن جمعے کا دن ہے، سید الایام، یوم الجمعہ. جمعے کا دن ہفتے کے تمام دنوں میں جمعے کا دن سردار ہے. اسی طرح سال کے تمام مہینوں میں، رمضان مبارک کا مہینہ سید الشہور ہے، تمام مہینوں میں سرداری کا مقام اگر حاصل ہے تو وہ رمضان مبارک کے مہینے کو حاصل ہے. سید الشہور ہے، تمام مہینوں کا سردار رمضان کا مہینہ ہے، یہ سید الشہور ٹھہرا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اسی طرح ذی الحجہ کا جو مہینہ ہے، یہ ذی الحجہ کے اس متبرک مہینے کی بھی بڑی عظمت ہے، خصوصیت کے ساتھ اس ماہ مبارک کے ابتدائی 10 دن بڑی اہمیت کے حامل ہیں. ہم جمعے کی اہمیت سے واقف ہیں، پورے طور پر نہیں، کچھ کچھ صحیح، کچھ کچھ اہتمام کر لیتے ہیں،
کچھ زیادہ وقت، کچھ تو ہفتے بھر میں وقت ہی نہیں نکال پاتے یا نہیں نکالتے اپنے پروردگار کی عبادت کے لیے، بڑی محرومی کی بات، بڑی محرومی کا شکار ہیں، توجہ ہی نہیں ہوتی. روزانہ پانچ وقت کی اذانیں، اذان کی آوازیں کانوں سے ٹکراتی ہیں، لیکن وہ ایسے ہوتے ہیں کہ یہ مجھے تھوڑی بلایا جا رہا ہے، نہ جانے کس کے لیے یہ آواز دی جا رہی ہے، مجھ کو اس سے کیا سروکار، مجھ کو اس آواز سے کیا تعلق ہے، کان پہ جو ہی نہیں رینگتی، جنبش نہیں آتی، کوئی توجہ ہی نہیں ہوتی ہے اس آواز پر. لبیک کہہ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے، نماز کے لیے حاضر ہونے کی. جبکہ وہ آواز اسی کو دی جا رہی ہے، آپ ہی کو دی جا رہی ہے. حی علی الصلاح، یہ حکم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے. انفرادی طور پر آپ کے نام لے کر مؤذن آواز نہیں دے رہا ہے، لیکن آپ سمجھیں کہ گویا آپ کا نام لے کر مؤذن یہ آواز دے رہا ہے، حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کی آواز. اے فلاں، آپ یہ تصور کریں کہ یہ مجھے آواز دی جا رہی ہے، یہ آواز دینے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آواز دے رہا ہے، یہ منادی، یہ ندا دینے والا اپنی ذات کی طرف سے نہیں، یہ دعوت دے رہا ہے، اپنے گھر کی دعوت نہیں بلکہ رب کی دعوت دے رہا ہے. اور آپ کو نام سے یہ ندا اور آواز دی جا رہی ہے، آپ کے نام سے یہ ندا اور آواز، یہ دعوت آپ کو دی جا رہی ہے، رب کی طرف سے آپ کو دعوت. اے فلانے، اے عبداللہ، اے عبدالرحمن، اے عمران، اے فلاں، یہ نام کے ساتھ میں یہ مؤذن گویا پکار رہا ہے، حی علی الصلاح، آ نماز کے لیے، آؤ نماز کے لیے، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کے لیے، آؤ فلاح کے لیے، آؤ کامیابی کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف. آپ کے نام کے ساتھ میں گویا یہ، آپ یوں تصور کریں. لیکن روزانہ یہ پانچ وقت کی آوازیں معمولاً ہوتی رہتی ہیں، دینے والا دے رہا ہے ہوا میں آواز، غائب بھی ہو جا رہی، یا پھر آپ کا معاملہ یہ کہ آپ کے ایک کان میں گھس رہی ہے تو دوسرے کان سے نکل بھی جا رہی ہے. ایک کان سے گھس کر وہ آواز دوسرے کان سے نکل بھی جا رہی ہے، تو گویا سنی انسنی جیسا معاملہ ہو گیا ہے، یہ کیفیت ہوتی ہے. لیکن ایسے لوگ بھی جمعے کی کچھ شدھ بدھ اہمیت سے واقف ہیں، یا کچھ اہمیت دیتے ہیں جمعے کے دن کو، فضیلت والا دن جمعہ ہے، جمعے کی نماز ادا کرنی ہے، خطبے کا خیال ہوتا ہے، کچھ واعظ و نصیحت اور بیان سننے کے لیے بھی کچھ زیادہ وقت نکال دیتے ہیں، کچھ اور کم وقت نکال کر کچھ خطبے کے لیے کچھ وقت نکال دیتے، کچھ تو محض بھاگتے دوڑتے یوں دو رکعت اڑتی پڑھ کر نکل جاتے ہیں، لیکن کچھ تو خیال آ جاتا ہے. جمعہ کا دن کی اہمیت، کچھ واقفیت ہے، رمضان مبارک کی اہمیت سے اس سے اور اس کا اہتمام مزید لوگ کچھ کر لیتے ہیں، اہمیت سے واقف ہیں. رمضان کا مہینہ ہے، رمضان کے روزوں کی اہمیت ہے، فضیلت ہے، تاکید ہے، رمضان المبارک کی فضیلت سے کچھ واقفیت کچھ ہے. مکمل کما حق ہو، اس کی جیسی فضیلت سے واقف ہونی چاہیے ویسے نہیں، کچھ فضیلت سے تو کچھ واقف ہے. لیکن جانتے ہیں کہ رمضان بڑی فضیلت والا مہینہ ہے، جمعہ بڑا فضیلت والا دن ہے، عید المومنین اس کو قرار دیا گیا ہے، تمام دنوں کا سردار ہے جمعہ کا دن. لیکن ذی الحجہ کے مہینے کی اور ذی الحجہ کے
ذل حج کا جو مہینہ ہوتا اس کے ابتدائی دس دنوں کی اہمیت سے ہمیں واقفیت نہیں، ہم بے خبر ہیں. جس طرح سے کچھ ہلچل آتی ہے جمعہ آ گیا، بھائی جمعہ ہے، کچھ اہتمام کر لینا، کچھ کرنا چاہیے اور کچھ خیال آتا ہے، کچھ کر لیتے ہیں اہتمام. رمضان آ گیا، ہلچل ہو جاتی ہے رمضان کے اہتمام میں، رمضان کے استقبال میں. رمضان فضیلت والا مہینہ ہے، لیکن ذی الحجہ کا جب مہینہ آتا ہے، ذی الحج کے جب ابتدائی دس دن آتے ہیں، جب مہینہ شروع ہونے کو ہوتا ہے، ہمارے اندر کوئی ہلچل نہیں، ہمیں کوئی واقفیت نہیں، ہمیں کوئی خبر نہیں کہ اس کی بھی کوئی اہمیت ہے. اگر اس کی یہ بہت بڑی اہمیت والے دن ہے بھر، تو یہ کہاں کی کون سی نئی بات بتائی جا رہی ہے؟ بولے ہم اتنے بے خبر ہیں. ایک سادے دن، جس طرح سے دیگر ایام، دیگر دن، سادے دیگر مہینے یوں آتے ہیں گزر جاتے ہیں، ذی الحجہ کے بھی دن ابتدائی آتے ہیں، بھائی عید الاضحیٰ ہے، بقر عید ہے، عید الاضحیٰ ہے، اس میں یہ ہے، 10 تاریخ کا ایک خیال آتا ہے، کچھ کچھ عرفے کے دن کچھ اہمیت کچھ لوگ دے لیتے ہیں، لیکن مکمل جو 10 دن کی فضیلت اور اہمیت ہے، اللہ رب العزت نے اس کی اہمیت کو اجاگر فرمایا اور وَلَيَالٍ عَشْر کہہ کر رب تبارک و تعالیٰ نے ذی الحجہ کے ابتدائی 10 جو دن ہیں، ان کی جو راتیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کی قسم یاد فرمائی، وَلَيَالٍ عَشْر، مجھے 10 راتوں کی قسم. اللہ رب العزت فرماتا ہے مجھ کو 10 راتوں کی قسم ہے، وَذِ الْحِجَّا کے ابتدائی 10 راتیں فرمایا. اللہ اکبر، کتنی بڑی اہمیت، مولا تبارک و تعالیٰ نے ان کی قسم یاد فرما لی. پھر وَالشَّفْعِ وَالْوَتْر کے تعلق سے بھی مفسرین نے فرمایا، شفع والشفع وطر، وطر یعنی سنگل جو ہوتا ہے، پھر اس کا جوڑ جو ہوتا ہے، طاق بولتے ہیں اس کو، پھر مل گیا تو جوڑ ہو گیا، پھر ایک آ گیا تو پھر یہ طاق ہو گیا، تین، پھر چار ہو گئے تو یہ جوڑ ہو گئے، دو دو کا جوڑ بن جاتا نا، پھر پانچ ہو گئے تو پھر یہ طاق ہو گیا، پھر چھ ہو گئے تو پھر یہ جوڑ جوڑ ہو گئے. شفع جوڑ، وتر طاق. مولا تعالیٰ نے اس کی بھی قسم یاد فرمائی تو مفسرین نے فرمایا کہ یہ عرفہ کے دن کی قسم طاق سے مراد، اور شفع جوڑ سے مراد یوم النحر، 10 ذی الحجہ کے دن کی قسم. تو گویا رب تبارک و تعالیٰ کے نزدیک یہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن بڑی اہمیت اور بڑی فضیلت والے دن ہیں، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان دنوں کی، ان راتوں کی قسم یاد فرما لی، ان دنوں کی، ان راتوں کی قسم یاد فرما لی. جمعہ کا دن فضیلت والا ہے تو شب جمعہ بھی فضیلت والی ہو گئی. سید الایام جمعہ کے دن کو کہا گیا تو دن، جیسے کہا گیا تو دن رات کے ساتھ شامل ہے، 24 گھنٹے کا ہے. شب جمعہ کی بھی، جمعہ رات جو ہوتی ہے اس کی بھی بڑی، اس کی فضیلت جمعہ کی فضیلت کی بنا پر. اسی طرح رمضان مبارک کا مہینہ، مہینہ تو مہینہ ہی ہے، دن اور رات سب کو شامل ہے. یہ تو شہر رمضان میں، رمضان دن مہینہ بولے تو صرف دن آ گئے، رات اس میں نہیں آتی، ایسا تو نہیں. وہاں پر بھی دن اور رات سب شامل ہیں رمضان کے مہینے میں. اسی طرح ذی الحجہ کی جو ولیال عشر رب تبارک و تعالیٰ نے قسم یاد فرمائی ہے، 10 راتوں کی قسم ہے، تو رات ذی الحجہ کے ابتدائی 10 راتیں تو 10 دن بھی شامل ہیں ان کے اندر. وہ فضیلت ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کی فضیلت جو ابھی ہم سے محض ایک دن دو دن دور ہیں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صحہ ستہ کی احادیث میں آیا ہے، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت کے نزدیک سب سے زیادہ نیک عمل
جو پسند ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک وہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں کیا جانے والا نیک عمل ہے جو بندہ اللہ رب العزت کی رضا جوئی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے جو عبادت کا اہتمام کرتا ہے جو نیکیاں کرتا ہے تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند عمل جو بندے کی جانب سے کیا جانے والا جو نیک عمل ہے وہ ذی الحجہ کے ابتدائی انہی 10 دنوں میں انجام دیا جانے والا عمل دیگر دنوں میں بھی بندہ نیکی انجام دیتا ہے نیکی کرتا ہے نیکی ایک کوئی محدود تصور نہیں نیکی کا نیکی کے تصور کے ساتھ ہی عبادت کے تصور کے ساتھ ہی تسبیح اور مصلی ذہن میں آ جائے ایسا نہیں بڑا وسیع تصور ہے خیر خیرات کے اندر شامل ہے کلمات خیر نیکی اور خیر اور بھلائی کی بات کسی کو بتانا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بھلائی کا حکم دینا برائیوں سے روکنا خود بھی روکنا اوروں کو بھی روکنا نیکی خود بھی انجام دینا اوروں کو بھی نیکی کی طرف راغب کرنا یہ سب خیر خیرات یہ نیکیاں بھلائیاں ہیں بے سہاروں کو سہارا دینا یتیموں کے آسرا بننا بیواؤں کی مدد کرنا محتاجوں کی مدد کرنا غرباء و مساکین و فقراء کا خیال کرنا یہ سب عبادتیں ہیں ایسی افضل ترین عبادتیں ہیں کہ بعض صورتیں تو ایسی ہوتی کہ یہ عبادتیں ہزاروں رکعت نماز پر بھاری پڑ جاتی ہیں ہزاروں رکعت نوافل نمازوں پر بھاری پڑ جاتی ہیں اسی طرح کی عبادت ہمدردی کا ہمدردی مواسات آپسی ہمدردی غمخاری کے جو معاملات رب اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اسی طرح کا کوئی عمل ہوتا ہے کہ بندے کی بخشش کا سبب بن جاتا ہے میں عبادتوں کی کثرت کے خیال کے ساتھ ہی نمازوں کا کثرت سے نمازوں کا اہتمام کرنا اور اسی کو عین عبادت اور اپنی بخشش کا اسی کو ضامن تصور کر کر دیگر جو دین کے اہم ترین معاملات ہیں ان کو پس پشت ڈال دینا اور ان میں کوتاہیاں کرنا یہ بڑی خام خیالی ہوتی ہے بندے کی ایسے افکار و نظریات اور خیالات کے رد کے لیے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پہلے ہی سے ارشاد فرما دیا صحہ ستہ کی احادیث شریفہ میں ایک فاسق فاجر گناہگار خاتون گناہوں میں لت پت وہ ایک انتہائی گرمی کے عالم میں پیاس بھوک اور پیاس کی شدت سے پیاس سے ہانپنے والے کتے کو جس نے جو پانی کی طلب میں ایک کنویں کے کنارے بولی کے کنارے ٹھہرا اور پانی کے لیے ترس رہا ہے ہانپ رہا ہے زبان باہر نکال کر شدت پیاس سے وہ گناہگار فاسق و فاجر خاتون وہ اس کنویں سے پانی نکال کر اس پیاسے کتے کو پلا ڈالتی ہے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محض اس کے اس عمل کے بنا پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی بخشش فرما دی اسے جنت عطا فرما دیا انسان تو انسان جانوروں پر کتا حرام ہے ایسا حرام اور ایسا غلیظ کہ جس کے جھوٹے کو 3 نہیں 7 مرتبہ دھونا ہے شریعت میں ویسے کتے پر رحم کرنے کی بنا پر بھی اللہ تعالیٰ جنت عطا فرما دیا اللہ اسلام ہے یہ اسلامی تعلیمات ہے یہ دوسری طرف آقا کریم نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک نمازی تہجد گزار
صوم و صلات کی پابند، کثرت سے نمازوں کا اہتمام کرنے والی، نمازوں میں ایسی لگی ہوئی ہے کہ اس نے ایک بلی کو باندھ دیا ہے، باندھ دیا ہے، اور وہ توجہ ادھر نماز کی طرف متوجہ ہو کر رکعتوں پر رکعتیں نمازوں کا اہتمام کیے جا رہی ہے، اور وہ بلی باندھی ہوئی رہنے کی بنا پر اپنی حاجت کھانے پینے کی پوری نہیں کر پا رہی، باندھی ہوئی ہے، وہ باندھ دیا گیا اس کو، اس نے باندھ دیا ہے اس کو، وہ بھوک اور پیاس کی وجہ سے، شدت کی بنا پر بھوک اور پیاس کی وجہ سے اسے موت واقع ہو گئی، اس نے باندھ رکھا اور نمازوں میں لگ گئی، بلی ہے وہ، حرام جانوری ہے، بلی حلال نہیں ہے، حرام ہے۔ اللہ اکبر، لگی تو نمازوں میں ہے، نمازیں ادا کرنے میں لگی ہوئی ہے، رکعتوں پہ رکعتوں کا اہتمام کر رہی ہے، لیکن بلی کو باندھ دیا ہے اور بھوک اور پیاس کی وجہ سے بلی کو موت واقع ہو گئی۔ حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اتنا ناراض ہو گیا کہ اس کی رکعتیں، اس کی نمازیں نہیں دیکھی، اس بلی پر، بلی کے ساتھ اس کے اس بدسلوکی کی بنا پر اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں داخل فرما دیا۔ اسلام ہے، نیکی کو، نیکی کا تصور، عبادت، اہم ترین عبادتیں ہیں، یہ بھی عبادتیں ہیں۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو سب سے زیادہ بندے کا نیک عمل جو پسند ہے کہ بندہ جو کرتا ہے، تو وہ ذی الحجہ کے ابتدائی ان 10 دنوں میں کیا جانے والا عمل ہے جسے اللہ تعالیٰ بہت زیادہ پسند فرماتا ہے۔ کوئی اور چے جائے کہ کوئی اور دنوں میں، وہ کسی اور فضیلت والے دنوں میں عمل کرے، لیکن سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو پسند ہے عمل بندے کا، نیک عمل جو پسند ہے، وہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں انجام دیے جانے والا عمل ہے۔ اللہ، اتنی بڑی فضیلت ہے، اتنی بڑی فضیلت ذی الحجہ کے ابتدائی، پہلے کے ابتدائی 10 دنوں کی فضیلت۔ مولا تعالیٰ ان راتوں کی قسم یاد فرماتا ہے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نزدیک اعمال کی محبوبیت، سب سے زیادہ پسندیدہ عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو ہے، وہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں کیا جانے والا عمل ہے۔ صحابہ اکرام کو بھی تعجب ہوا اور عرض کیا، ولل جہاد یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، آقا، کیا جہاد سے بھی زیادہ؟ جہاد بہت بڑا ایسا عمل کہ جس کی بنا پر بندہ، بندے کے سابقہ سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، بندہ اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہے۔ مولا تبارک و تعالی جہاد جیسے عمل، فی سبیل اللہ جہاد جیسے عمل کی بنا پر مولا تعالی اس کے سابقہ گناہوں کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ تو صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا جہاد، جہاد جو عمل، جہاد جتنا افضل ترین عمل، اس کی جو فضیلتیں بیان کی گئی، اس کے جو فضائل بیان کیے گئے، صحابہ اکرام کے ذہن و دل پر تازہ ہیں، افضل الاعمال میں سب سے فضیلت والا عمل جہاد کا عمل، جہاد کا عمل۔ تو صحابہ نے دریافت کیا کہ اے رسول اللہ، جہاد سے بھی زیادہ پسند ہے کہ بندہ اللہ کی راہ میں جہاد کرتا پھرے، دین کی سربلندی کے لیے جہاد کرے، دین کی حفاظت کے لیے وہ اللہ کی راہ میں جہاد کرتا پھرے، اپنے جان و مال کو اللہ کی بازی لگا دے اللہ کی راہ میں، جہاد کا عمل اس سے بھی زیادہ پسند ہے کہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں بندہ اللہ کی عبادت کرے، اللہ کے لیے نیکیاں کرے، اللہ تعالیٰ کو جو سب سے زیادہ پسند ہے یہ اعمال، تو کیا جہاد سے بھی زیادہ پسند ہے؟ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، مگر یہ کہ جہاد کرنے والا اپنا مال، اپنی جان لے کر اللہ کی راہ میں نکلے اور واپس نہ آئے، یعنی مال بھی اللہ کی راہ میں لٹا دیا اور اس کی اپنی جان بھی
اپنے جانے جانا کے حوالے کر دی، سپرد کر دی، اللہ کی راہ میں جہاں جام شہادت نوش کر لیا. اس کے سوا راہ خدا میں جہاد بھی جو کیا جاتا ہے اس سے بھی زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسندیدہ عمل بندے کا جو ہے وہ ماہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں کیا جانے والا عمل ہے. اللہ اکبر. یہ متبرک ایام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے، نیکیوں سے ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کو معمور کر رہے ہیں. ایک نیکی تو یہاں پر ایک نیکی کرنا بھی نیکی ہوتی ہے، نیکی کرنا بھی یہاں نیکی ہے. اسی طرح برائی سے رکنا بھی ایک نیکی ہو جاتی ہے. بندہ یہ نہیں کر سکتا کہ ہر نیکی انجام دے، بندے کے لیے لازم و ضروری بھی نہیں ہے. بہت ساری نیکیاں ہوتی ہیں، نفل کا درجہ، زائد عبادات اور فضیلتوں کا باعث بنتی ہیں. لازم و ضروری ہیں فرائض، واجبات، مؤکدہ سنتیں، یہ اس کی ضروریات میں شمار کی جا سکتی ہیں کہ ضروری ہے یہ عمل کریں آپ. واجب ہے، ضروری ہے یہ عمل کریں. نیکی چاہیے بھی نیکی ہے، یہ بھی فرض بھی نیکی ہے، واجب بھی نیکی ہے، سنتیں بھی نیکی ہیں. بہت سارے مستحبات ہوتے ہیں، نفل پسندیدہ اعمال ہیں، نوافل، نفل کے معنی زائد کے ہیں، زائد اعمال ہوتے ہیں. ہم جو نفل پڑھتے ہیں یعنی یہ فرض ہو گیا پڑھ لیا آپ نے، واجب ہے پڑھ لیا آپ نے، سنت ہے پڑھ لیا آپ نے، پھر نفل ہے یہ زائد ہے. اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہوتی ہے، نیکیاں ملتی ہیں، اللہ کا قرب نصیب ہوتا ہے نوافل کے ذریعے سے. بلکہ فرائض واجبات تو ایک ڈیوٹی ہے، ادا کرنا ہی ہے بندے کو، ورنہ ڈنڈے کا ڈر ہوتا ہے نہیں پڑھیں گے تو عذاب ملے گا، عذاب الہی کے مستحق قرار پائیں گے. واجب ترک ہوگا تو سخت ترین عذاب کے مستحق قرار پائیں گے. یہ سب ذہن میں ہے، ڈیوٹی اب انجام دے رہا ہے، لیکن نفل تو زائد ہوتا ہے. بندہ اپنی جانب سے، اپنی رغبت سے، اپنی محبت اور اپنی عقیدت اور اپنی نیاز مندی کا اظہار کرتا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کا قرب بھی بندے کو نوافل کے ذریعے سے جو قرب نصیب ہوتا ہے، وہ قرب فرائض و واجبات. پہلی بات تو نوافل، فرائض، فرض ذمے رکھ کر نفل ادا کرے، اس کا نفل قبول نہیں ہوتا جس کے ذمے فرض باقی ہے، اس کا نفل قبول نہیں ہوتا جس کا فرض باقی ہوتا ہے. تو نوافل کا اہتمام، اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب کی منزلیں طے ہوتی ہیں. حدیث قدسی میں جس کی طرف اشارہ کیا گیا، لا یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل، بخاری شریف کی حدیث، اللہ پاک کا فرمان ہے کہ میرا بندہ مسلسل میرے قریب ہوتا رہتا ہے نوافل کے ذریعے سے. نفل ہے، زائد عبادتوں کا جو اہتمام ہوتا، زکوٰۃ جو واجب، جو لازم فرض و واجب جو زکوٰۃ ہے وہ ادا کر دیا، اس کے بعد پھر ضرورت مند آتے رہے، دیتا رہا، ضرورتیں پوری کرتا رہا ضرورت مندوں کی. نفل جو زائد صدقات ہیں یہ سب نوافل ہیں. نمازیں جس طرح سے نفل نماز بول کر پڑھ رہے ہیں، واجب نہیں ہے، نہیں پڑھے تو پوچھ نہیں ہے آپ سے، نہیں پڑھے تو کوئی گناہ نہیں ہے آپ کے اوپر، لیکن آپ پڑھ رہے ہیں اپنی طرف سے، یہ نفل ہے. اسی طرح نمازوں میں جس طرح سے نفل ہے، خیرات و صدقات میں نفل ہے، بھلائیوں میں بھی بہت سارے نفل جو ضروری ہے اس کے علاوہ جو کیے جاتی ہیں بھلائیاں، وہ نفل ہیں. یہ سب نفل، اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہوتا ہے، قرب نصیب ہوتا ہے. تو یہ ان دنوں میں ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں بندہ جو عمل انجام دیتا ہے نیکی کا جو عمل، تو ہر نیکی لازم و ضروری ہے، بھائی فلاں نیک کام ہے وہ کرنا ہی ہے آپ کے، نہیں آپ جو کر سکتے ہیں واجبات، فرائض واجبات، سنتیں موقعہ سنتیں آپ نے ادا کر لیں، ٹھیک ہے. آپ اس کے بعد نوافل آپ کرتے جائیے آپ کے لیے، وفعلوا الخیر لعلکم تفلحون، بھلائی کے کام کیے جاؤ تاکہ تمہیں فلاح نصیب ہو جائے. یہ زائد آپ کے حصے میں، آپ کے گویا
نام اعمال میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے خیرات کا، نیکیوں کا، بھلائیوں کا. ہر نیکی لازم ضروری ہے، لیکن ہر برائی سے بچنا ضروری ہے آپ کے اوپر. ہر نیکی کرنا لازم ضروری نہیں ہے آپ کے اوپر، لیکن ہر برائی سے بچنا لازم ضروری ہے آپ کے اوپر. ہر بڑی برائی، ہر چھوٹی برائی سے بچنا لازم ضروری ہے آپ کے اوپر. ہر نیکی کا کرنا لازم ضروری نہیں، لیکن ہر برائی سے بچنا لازم ضروری ہے. اور برائی سے بچنا یہ بھی ایک نیکی ہے. اللہ اکبر. ونہ النفس عن الہوا فإن الجنة هي المأوى. اسی بنا پر کہ اپنے نفس کو خواہشات سے باز رکھا، بدکاری سے روکا رکھا، اپنے نفس کو بدکاری سے روک لیا، اپنے نفس کو خواہشات سے روک لیا، فإن الجنة هي المأوى، بس بے شک جنت اس کا ٹھکانہ ہے. برائی سے رک گیا، جنت ٹھکانہ بن گئی. یہی تو اسی لیے تو فرمایا گیا کہ بندے کے اور جنت کے درمیان جو مسافت ہے. بھئی ایک تصور کرے تھے بھئی جنت کہاں ہے جنت، لیکن حقیقت میں جو مسافت ہے، جو ڈسٹینس ہے، جو مسافت ہے طے کرنے کی، محض دو قدم ہے. محض دو قدم ہے. ایک قدم اپنے خواہشات پہ رکھ ڈالو، دوسرا قدم جنت میں پڑ جائے گا. ایک قدم اپنی خواہشات پہ رکھ ڈالو، یعنی خواہشات کو رون ڈالو، خواہشات کے خلاف میں زندگی گزارو. ایک قدم اپنے خواہشات پہ رکھ ڈالو، دوسرا قدم آپ کا جنت میں چلا جائے گا. بس دو ہی قدم ہے جنت کی مسافت، دو ہی قدم ہے. وَنَهَ النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. بس ہر نیکی کرنا لازم ضروری، ہر برائی سے رکنا لازم ضروری ہے آپ کے اوپر. اب یہ بھی نیکی ہے، برائی سے اپنے آپ کو بچائے رکھے، اپنے دامن کو برائیوں سے داغدار ہونے سے محفوظ رکھتے جائیں. ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں خصوصیت سے اہتمام کریں. یہ اعمال اور آپ کا یہ کردار اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ادا پسند آ جائے گی، اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ عمل سال تمام میں بندے کی جانب سے کیا جانے والا کوئی اگر عمل ہے تو وہ ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں کیا جانے والا عمل ہے. جہاد سے بھی افضل فرمایا حضور نے، سوائے یہ کہ جہاد کرنے والا جہاد کے لیے اپنی جان اور مال کو لے کر نکلے اور واپس نہ لائے. یعنی مال بھی قربان کر دیا راہ خدا میں، جان کا نذرانہ بھی اللہ کے حوالے، اس کی امانت اس کے حوالے کر دیا، جامع شہادت نوش کر لے. بس یہ جہاد کرنے والا، یہ جہاد اس سے زیادہ افضل ہوا اس کے علاوہ جو جہاد میں جاتے رہتا اور جہاد کے عمل میں لگا رہتا. اس سے زیادہ پسندیدہ عمل ماہ ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں کی جانے والے نیکی اور کیا جانے والا عمل ہے. اللہ اکبر. ان دنوں کا خوب اہتمام کریں. جن پر قربانی واجب ہے، جس پر قربانی واجب ہے اسی پر قربانی واجب ہے. بہت سارے اس کے اندر مسائل آتے ہیں، بھائی قربانی واجب، بھائی اس مرتبہ مجھ کو قربانی دینا ہے، میں استطاعت ہے کہ قربانی کی واجب بھی ہو گئی ہے، میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے والد کی طرف سے پہلے دوں، میں چاہتا ہوں کہ یہ سب واجب ہے تو آپ کی طرف سے واجب ہے آپ کے اوپر. آپ یہ واجب پہلے ادا کر لیں، اس کے بعد اور مزید استطاعت اللہ تبارک و تعالیٰ نے وسعت عطا فرمائی ہے، تب آپ اپنے والد کی طرف سے، انتقال کر چکے ہوں تب بھی دے سکتے، باحیات ہوں تب بھی دے سکتے، آقا کریم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف سے آپ قربانی دینا چاہیں دے سکتے. خود حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی 2 قربانیاں حضور نے دی، ایک قربانی اپنی امت کی طرف سے حضور نے دیا، اور ایک قربانی اپنی اور اپنے اہل بیت اپنے گھرانے کی طرف سے حضور نے دی ہے. 2 قربانی حضور نے اپنی امت کی طرف سے قربانی دی، امت کو استطاعت تو امت اپنے آقا کریم نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی دی. لیکن صاحب استطاعت ایک قربانی کی استطاعت ایک، صاحب استطاعت ہو گیا، صاحب نصاب ہو گیا، تو اس کی اپنی ذات کی طرف سے دینا واجب ہے اس پہ قربانی، وہ قربانی پہلے دے. وہ بہرکیف اب جو جس پر قربانی واجب ہے، نفل قربانی ہے اپنی بیوی کی طرف سے، بیوی صاحب نصاب ہے جی، جس کی زکوٰۃ وغیرہ نکالتے ہیں اس کے زیور کی، اس کے مال کی، اس کی قربانی اس کے اوپر واجب ہے، آپ کے اوپر واجب تو نہیں ہے.
لیکن اس کا احساس اس کو برابر دلائیں کہ قربانی آپ کی واجب ہے، آپ اپنے قربانی دیں، قربانی کے پیسے ان سے لیں تاکہ قربانی واجب پر عمل کرنا، تاکہ آپ گزر جائیں، آپ گزر گئے، بیوی بی رہ گئی دنیا میں، وہ صاحب نصاب ہے سب، لیکن شوہر صاحب اوپر کا اوپر دے لیتے تھے، پتہ ہی نہیں اس کو، اب انہیں گزرنے کے بعد انہوں رہتے تو دیتے تھے بیچارے قربانی، میں کہاں سے دوں؟ اس کو ہیبیچویٹ کریں، عادی بنائے، اپنے فرائض اور اپنی واجبات پر عمل کرنے کا عادی بنائے اس کو، آپ اس کے اوپر یہ بوجھ ڈالیں یا پھر اس کے یا قربانی کے پیسے اس کے ہاتھ میں دیں، یہ آپ کی قربانی کے پیسے ہیں، پھر وہ اپنی طرف سے دے دیں یا کچھ اس کے پاس سے لے لیں کہ آپ کے پاس کیا ہے، لائیے آپ کی قربانی دینا، باقی اپنی طرف سے ڈال کر آپ قربانی دے لیں، یہ اس کی قربانی آپ کے اوپر واجب نہیں ہے، آپ کی ایک ذات، اب کروڑوں پتی ہوں گے آپ، آپ کی ایک قربانی آپ کے اوپر واجب ہے، اب بقیہ مزید آپ دیتے ہیں بھی تلا کر دیں، آپ کی قربانی بھی میں دے رہا ہوں، واجب قربانی وہ بھی نیت شامل کرنا اس کے لیے بھی ضروری ہے، یہ اور نفل قربانیاں اپنے صاحب استطاعت اولاد نہیں ہے ان کی طرف سے بھی قربانی دے رہے ہیں تو نفل قربانی ہے، جی بہرحال جن کی طرف سے بھی قربانی دی جا رہی ہے وہ ذی الحجہ کی پہلی تاریخ سے پہلے اپنے بال اپنے ناخن وغیرہ ترشوا لیں نکلوا لیں، یہ مستحب ہے کہ پھر قربانی کے بعد میں پھر اپنے بال ناخن وغیرہ نکالیں، یہ بڑی فضیلت اس کی بتائی گئی ہے، یہ اہتمام کر لیں، اب اس کے اوپر کوئی واجبات میں سے نہیں ہے، یہ مستحب عمل یہ بتایا گیا ہے، یہ فضیلت والا عمل ہے، اس کا اہتمام کر لیا جائے تو بہت بہتر ہے، پھر ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں میں خصوصیت کے ساتھ جہاں پر نیک عمل کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک محبوبیت بڑھ جاتی ہے تو وہاں پر خصوصیت کے ساتھ تکبیرات کا کثرت سے اہتمام رکھیں، تکبیرات تشریق ایام تشریق میں جو ہیں 9 ذی الحج سے لے کر 13 ذی الحجہ تک وہ اس کا مسئلہ اپنی جگہ، لیکن ان 10 دنوں میں خصوصی تکبیرات کی بھی کثرت رکھیں، تحلیل لا الہ الا اللہ کی کثرت، تحمید الحمدللہ، تسبیح سبحان اللہ، یہ سب اس کی کثرت، درود پاک کی کثرت، آپ کثرت سے آپ ان دنوں میں خصوصیت سے اپنے زبان کو آپ تر رکھیں ذکر و اذکار میں، توبہ و استغفار میں، درود و سلام میں، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو توفیق خیر عطا فرمائے، ذی الحجہ کے ان ابتدائی 10 دنوں کو اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کے لیے خصوصیت کے ساتھ باعث رحمت اور باعث مغفرت بنا دے، آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔